بسم اللہ الرحمن الرحیم دوست اس ویڈیو کے اندر میں آپ کی ایک بہت بڑی پرابلم کو ریزولو کرنے جا رہا ہوں اس ویڈیو کے اندر میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ تمام افراد جنہوں نے احساس ایمرجنسی کیش پروگرام کے لیے اپلائی کیا تھا ان کو یہ میسج آ رہا تھا کہ آپ کی جانچ پڑتال کے بعد آپ کو حتمی طور پہ بتا دیا جائے گا آپ کو پیسے ملنے ہیں یا نہیں ملنے تو جن کو جانچ پڑتال والا میسج آ رہا تھا ان کی پریشانی اب ختم ہو چکی ہے کیونکہ اس ویڈیو کے اندر میں آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ بتانے والا ہوں اگر آپ کو جانچ پڑتال والا میسج آیا ہے تو دوستو اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں میں ڈاکٹر ثانی نشتر ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر موجود ہوں یہاں پہ 15 گھنٹے پہلے انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے کیا آپ کو 8171 سے جانچ پڑتال کا ایس ایم ایس ملا ہے اگر آپ کو ایس ایم ایس ملا ہے تو اس کا مطلب کیا ہے میں نے اس کو اوپن کر لیا ہے اس کے اوپر ڈیٹیل آپ کی لکھی ہوئی ہے اگر آپ کو جانچ پڑتال والا میسج آ رہا ہے تو اس کا مطلب کیا ہے تفصیل کے ساتھ اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں تو یہاں پہ دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں احساس ایمرجنسی کیش پروگرام کی جانب سے یہ اپ ڈیٹ آئی ہے یہاں پہ آپ دیکھ بھی سکتے ہیں آپ کو اہلیت کے بارے میں کوائف کی جانچ پڑتال کے بعد مطلع کیا جائے گا اگر آپ کو یہ میسج آ رہا ہے جب آپ نے 8171 کے اوپر اپلائی کیا تھا اس کے بعد آپ کو یہ میسج آیا تھا جو آپ اپنی اسکرین کے اوپر دیکھ سکتے ہیں تو اس کا مطلب کیا ہے اس کا مطلب یہ ہے نیچے آپ کو بتایا گیا ہے جن افراد کو 8171 سے یہ ایس ایم ایس پیغام وصول ہوا ہے ان کے کوائف کی جانچ پڑتال ابھی جاری ہے ان کو 15 دن کے اندر اندر اہلیت کے بارے میں حتمی پیغام 8171 سے ہی موصول ہوگا تو یہ آپ کی پریشانی ختم ہو چکی ہے 15 دن کے اندر آپ کو بتا دیا جائے گا آپ کو 12,000 روپے ملنے ہیں یا نہیں ملنے آپ اس پروگرام کے لیے اہل ہیں یا پھر اہل نہیں ہیں کیونکہ دوستو اس ٹاپک اوپر میں آپ کو مکمل ایک ویڈیو بنا کے دے چکا ہوں جس کے اندر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جانچ پڑتال کے اندر ہزاروں نہیں کئی لاکھ لوگ جو ہیں جن کو یہ میسج آ رہا ہے جانچ پڑتال والا تو حکومت جو ہے ہر آدمی کو 12,000 روپے نہیں دے سکتی اس میں بہت سے ایسے دوست ہیں جن کی دل آزاری ہوگی جن کو 12,000 روپے نہیں ملیں گے ٹھیک ہے یہ ڈپینڈ کرتا ہے آپ کی قسمت کے اوپر میں تو یہ کہہ سکتا ہوں اس کی وجہ یہ ہے یہ جو تمام افراد جن کو یہ میسج آ رہا ہے کہ آپ کی جانچ پڑتال کے بعد آپ کو مطلع کیا جائے گا اس میں ہزاروں لوگ ہیں لاکھوں لوگ ہیں جن کو یہ میسج آ رہا ہے تو چند ایک ایسے افراد ہوں گے خوش قسمت جن کو 12,000 روپے رسیو ہوں گے جیسا کہ میں نے آپ کو ویڈیو کے اندر بتایا تھا جو ویڈیو میں نے جانچ پڑتال کے اوپر بنائی تھی کہ پاکستان کے 12 کروڑ عوام جو ہے وہ غریب ہے تو تقریباً 2 سے 3 کروڑ لوگوں نے اپلائی کیا ہوا ہے اس پروگرام کے لیے احساس ایمرجنسی کیش پروگرام کے لیے تو حکومت ہر آدمی کو 12,000 روپے نہیں دے سکتی بھائی حکومت کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے ٹھیک ہے تو 12,000 روپے اگر آپ کو دیا جاتا ہے تو آپ کی خوش قسمتی ہے اگر آپ کی میسج آ رہا ہے تو ساتھ ہی میں آپ کو دوستو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اگر آپ معلوم کرنا چاہتے ہیں کہ آپ کو پیسے ملیں گے یا نہیں ملیں گے تو نیچے آپ کو نمبر دیا ہوا ہے ان کا احساس ایمرجنسی کیش پروگرام والوں کا آپ اس کے اوپر کال کریں ٹھیک ہے پہلے تو آپ صبر کریں 10 سے 12 دن ٹھیک ہے جب 10 سے 12 دن آپ صبر کریں گے اس کے بعد اگر آپ کو فائنل میسج آ جاتا ہے 12,000 روپے گیا تو آپ رسیو کر سکتے ہیں 12,000 روپے کو اگر آپ کو فائنل میسج نہیں آتا 12,000 روپے کا پھر دوستو آپ نے کیا کرنا ہوگا آپ نے اس نمبر کے اوپر کال کرنی ہے نمبر کے اوپر کال کرنے کے بعد آپ نے ان کو اپنا شناختی کارڈ بتانا ہوگا شناختی کارڈ نمبر بتانا ہوگا آپ نے ان کو بتانا ہے مجھے بتایا جائے کہ مجھے پیسے ملنے ہیں یا نہیں ملنے میرے اوپر مشکل حالات ہیں مجھے پیسوں کی ضرورت ہے ہو سکتا ہے کہ آپ کا نام جو ہے اس لسٹ کے اندر رکھ لیا جائے کہ آپ کو 12,000 روپے دے دیا جائے یا پھر آپ کی درخواست کے بارے میں کم از کم بتا دیا جائے گا کہ آپ کی درخواست قبول ہو چکی ہے یا نہیں ہوئی آپ کو پیسے ملیں گے یا نہیں ملیں گے تو یہ ایک مکمل طریقہ کار ہے جس کو استعمال کرتے ہوئے آپ معلوم کر سکتے ہیں کہ احساس ایمرجنسی کیش پروگرام کی جانب سے آپ کو 12,000 روپے رسیو ہوں گے یا نہیں ہوں گے امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اس طرح کے مزید اچھے اچھے ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں